السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صلي وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم واصحاب اجمعين. اكيد دروازه باب فات اور یہاں سے سامنے سے نکلتے ہیں یہاں سے بالکل اس طرف جس طرف بنگالی پاڑا ہوتا ہے تو یہاں پہ جو ہم بنگالی پاڑا نہیں جائیں گے اس سے پہلے جی آج یہاں سے شروع کرتے ہیں باغ گیٹ کے ساتھ 333 کے ساتھ متجر حدیعہ لکھا ہوا ہے المنورہ ان سے جہاں نماز کی ریٹ معلومات کرتے ہیں اور کتنے قیمتی جہاں نماز ان کے پاس ہیں تاکہ آپ کو کچھ آئیڈیا ہو جائے جی ماشاءاللہ یہ جان نماز ہیں جو مسجد نبوی میں ہوتے ہیں اس کی طرح 90 ریال کے 90 ریال اور یہاں پہ سامنے آیا دیکھا میں نے تو 115 ریال اور اس کے بعد والا ہاں جو مسجد نبوی میں جاتا پرانا نقشہ تھا یہ اسی کے سیم شکل ہے 190 ریال ماشاءاللہ تبارک اللہ ماشاء اللہ اس میں قرآن آیات لکھی ہوئی ہیں سبحان اللہ 700 ماشاء اللہ 700 ریال کا ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ طيب في شيء ثاني كده غالي؟ هنا عندك 230 230 ريال كده هذا نفس ديزاين القبعة حقت الحرم متحركة ايوه ما شاء الله جو قبعة هنا ده جو بجلی سے چلتا ہے یہ جو چھتری کہتے ہیں اندر سے اسی کا نقشہ بنایا اوپر والا کم 200 230 ریال هذا 207 ریال حجر اسود والا 207 ریال ما شاء الله سبحان الله عندك الروضة هذه ايوه نفس ديزاين الروضة على 150 ريال. يا روضة كي جوا أندر هاي ما شاء الله جنة الرياض. وسكا 190 ريال. 150. 150. 150 ريال كان هي 150 يعني 150 ريال كا ما شاء الله تبارك الله. في شيء غالي كده شيء طيب ولا بس هذا؟ والله حين هذا. ما شاء الله. جزاكم الله خير. بارك الله. يا أبني ريت أمي أبكي تشير كي ما شاء الله. رايك. ماشاءاللہ یہ دیکھا یہ آتور بخور اور عود ہے 322 ریال کا اور ادھر اوپر ہے 165 250 230 165 یہ ہے بخور آت ماشاءاللہ آپ دکھاتے ہیں بالکل حرم کے پاس ہیں یہ دکھانے یہاں پہ بالکل ماشاءاللہ سیم ادھر سے بھی ہے گیٹ کے پاس ہاں سیم سامنے بھی ہے اور ادھر بھی ہے ماشاءاللہ آپ نے دیکھا بھی پیچھے میں نے ریٹ معلومات کی ہیں تو ماشاءاللہ دیکھے کیسے کیسے ریٹ تھے دیکھیں پاکستان کتنے بنتے ہوں گے انڈیا کے کتنے بنتے ہوں گے آپ خود دیکھیں حساب لگائیں ماشاءاللہ جہاں نماز بھی اتنے مہنگے مہنگے بھی ہوتے ہیں درود شریف پڑھیں صلی وسلم وبارک علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب اجمعین اللہ آپ کے نصیب اچھے کرے کہ آپ مکہ مدینہ کی زیارت کریں اور جو میرے پیچھے اور میرے سامنے گزر رہے ہیں ماشاءاللہ اللہ آپ کا ایسا نصیب کرے کہ آپ بھی اس جگہ پہ ہوں اس مقام میں ہوں اور وہ بھی مسجد نبوی میں آپ نماز پڑھیں سبحان اللہ سبحان اللہ 10-15 منٹ ہو گئے ہیں اب رش تھوڑی سی کم ہو گئی ماشاءاللہ اور ابھی چلتے ہیں زیارت کی طرف اور ہم بھی زیارت کرتے ہیں اور آپ کو بھی زیارت کرواتے ہیں انشاءاللہ اندر سے مسجد جنت ریاض کی طرف تو ہمیں ٹائم نہیں ملا ہے لیکن کوشش کرتے ہیں یہاں سے جتنا نظر آئے کیمرے کے ذریعے آپ کو جنت ریاض دکھائیں روزہ نبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ اور اندر سے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جالیاں ہیں وہاں کی زیارت سبحان اللہ ان رش میں دیکھیں کسی کا پتہ چلتا ہے کوئی غریب ہے امیر ہے کوئی فقیر ہے سارے ایک جیسے کٹھے چل رہے ہیں سبحان اللہ الحمدللہ اللہم صلی وسلم وبارک علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و اصحاب اجمعین سبحان اللہ والحمدللہ یہاں سے بھی لین شروع ہو چکی ہے واش روم 205 اس طرف سے ادھر سے دروازہ ہے 303
ٹھیک ہے تو یہاں سے درمیان سے راستہ نکلتا ہے اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اصحابي اجمعين جی ہاں تھوڑی دیر پہلے ہم یہاں سے تھے ابھی پورا راؤنڈ کاٹ کے باب اسلام کے پاس پہنچ چکے ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ جی ماشاءاللہ تبارک اللہ ہم باب اسلام سے ابھی داخل ہو رہے ہیں زیارت کے لیے سبحان اللہ اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله صلى الله عليه وسلم لا اله الا الله الحمد لله وشكر لله الحمد سبحان الله اس طرف ہے محراب سبحان اللہ یہ ہے جنت الریاض جمال مصطفیٰ دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی السلام علیکم یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ السلام علیک عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ تعالی الصلاۃ والسلام علیک ابو بکر رضی اللہ عنہ تعالی السلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ اللهم صل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بہا دیکھو قدم باہر مدینے سے تصور میں مدینہ ہے الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو یہ دنیا بے صبح تو بے وفا آپ سب نے ماشاءاللہ ابھی زیارت کر لی سبحان اللہ اللہ آپ سب کو زیارت نصیب کرے الحمدللہ و شکر اللہ الحمد سبحان اللہ یہ سارے خوش نصیب ہیں جو ابھی زیارت کر کے واپس آ رہے ہیں سارے اس طرف سے ماشاءاللہ دیکھیں سبحان اللہ یہ ماشاءاللہ تبارک اللہ یہ مسجد نبوی میں درس ہو رہا ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ اور ماشاء اللہ تبارک اللہ الگ الگ یعنی پلر کے ساتھ جو ہے نا الگ الگ حلقہ ہے الگ الگ استاد بیٹھے ہوئے ہیں ماشاء اللہ اور اس طرح الگ ماشاء اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ قرآن سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی سبحان اللہ وہ بھی مسجد نبوی میں مل جائے درس سبحان اللہ سبحان اللہ والحمد للہ ادھر الگ بیٹھے ماشاء اللہ تبارک اللہ یہ حفظ سنا رہے ہیں ماشاء اللہ انہوں نے قرآن شریف بند رکھا ہوا ہے سبحان اللہ الحمد للہ ماشاء اللہ یہ بھی بڑے خوش نصیب ہیں بھائی جو حرم مسجد نبوی میں سبق سنا رہے ہیں اور استاد اس کے سبق لے رہے ہیں ماشاءاللہ